الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من أهل الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. واجب الاحترام بزرگوں ملت اسلامی کے نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں آپ سبھی کو میرے اسلامی تحیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باذن اللہ آج کا ہمارا موضوع فطرانہ اور عید کے احکام. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں ارشاد فرمایا اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تمہارے لیے تنگی پسند نہیں کرتا، اور تاکہ تم روزوں کی گنتی پوری کرو اور اس نے جو تمہیں ہدایت دی ہے اس پر تم اللہ کی بڑائی بیان کرو تاکہ اس کا شکر ادا کر سکو. معزز سامعین، اگر آپ ماضی کو لیتے ہیں تو ایک وقت ایسا تھا کہ اس میں ہم نہیں تھے، اور مستقبل آنے والے زمانے میں ایک وقت آئے گا جس میں آپ اور میں نہیں رہیں گے. ہم ہیں، ہمارا وجود ہے، تو وہ پریزنٹ ہے، حال ہے. اسی کو ہمیں غنیمت جاننا ہے، اور آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں یہاں جمع کیا، کیا رشتہ تھا ہمارا؟ ایمانی رشتہ تھا، رمضان کا رشتہ تھا. یقیناً ہر دن ہم بڑے پیمانے پر جمع ہو کر واعظ و نصیحت سننے کے لیے تیار ہو جاتے، ورنہ دیگر دنوں میں آدمی اس کے لیے تیار نہیں ہوتا. چنانچہ معزز سامعین، ابھی بھی وقت باقی ہے، اس وقت کو غنیمت جاننا چاہیے. اب کی جو رات ہے 27ویں رات ہے جس میں شب قدر ہونے کے زیادہ امکانات پائے جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے ایک اور رات بھی ہمارے پاس ہے 29ویں رات جس میں شب قدر کو ہم تلاش کر سکتے ہیں. تین راتیں تو گزر چکی ہیں، تو ابھی بھی جو ہے الحمدللہ موقع ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے گناہوں کی معافی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کروا لیں. قبل اس سے کہ یہ مہینہ ختم ہو جائے ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بخشش طلب کر لینی چاہیے، وہ گڑ گڑا کر اللہ کو منوا لینا چاہیے، کسی بھی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اور سے مغفرت کا پروانہ ہمیں حاصل کر ہی لینا چاہیے. چنانچہ معزز سامعین، انشاءاللہ آج ہم دو امور کے تعلق سے جانیں گے. اس میں سے پہلی چیز ہے فطرانہ. فطرانہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر ساعا من تمر او ساعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانسا والصغیر والکبیر من المسلمین وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرانہ فرض کیا ہے. فطرانہ کوئی صدقہ نہیں ہے، کوئی خیرات نہیں ہے، بلکہ فطرانہ فرض ہے. زکوٰۃ بھی نہیں ہے کہ کچھ ہی لوگوں پہ فرض، فطرانہ بالکل الگ ہے، زکوٰۃ الفطر بالکل الگ ہے. چنانچہ حدیث میں ہے کھجور کا جو کہ ایک سا ہے، کھجور ہو یا گیہوں ہو
कोई भी अनाज जो इलाके में इस्तेमाल होता है उसका एक सा तकरीबन आपको पौने तीन किलो ढाई किलो के करीब होता है, और यहाँ के हिसाब से अगर आप लेते हैं कि अगर करेंसी में लेते हैं तो क्या है, एक दिनार यहाँ का बनता है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ समय नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो ज़कातुल फ़ित्र यानी फितराना फ़र्ज किया है वो ग़ुलाम पर भी है और आज़ाद पर भी है, मर्द पर भी है, औरत पर भी है, और बच्चों पर भी है, बड़ों पर भी है। यहाँ तक कि कहा गया कि पेट में अगर बच्चा है उसकी तरफ से भी निकाल दिया जाए तो अच्छी चीज़ है, वाजिब तो नहीं है लेकिन अच्छी चीज़ है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र मालदार गरीब छोटे बड़े हर एक पर जो है फ़र्ज करार दिया, हर एक को ज़कातुल फ़ित्र देना ही है। अब सवाल ये हो सकता है कि गरीब कैसे दें, गरीब को आप देंगे और गरीब उसी से निकाल कर जो है ज़कातुल फ़ित्र अदा करेगा, क्योंकि हर एक पर ज़कातुल फ़ित्र है। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़कातुल फ़ित्र अदा कर देना चाहिए कबल इससे कि हम ईद की नमाज के लिए निकलें, ईद की नमाज के लिए हम निकलें तो ज़कातुल फ़ित्र हमें अदा कर देना चाहिए। चुनांचे सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अजमाइन फरमाया करते थे, जिसमें हज़रत अबू सईद अल-खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर फरमाते हैं, कुन्ना नुख़रिजु ज़कातुल फ़ित्र सा'अ मिन ताआमिन व सा'अ मिन शअ'ीरिन व सा'अ मिन तमरिन व सा'अ मिन अक़तिन व सा'अ मिन ज़बीब। हम फितराना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अदा करते थे, अनाज का एक सा, जौ का एक सा, खजूर का एक सा, या पनीर का एक सा, या मुनक्का जिसका नहीं सूखा अंगूर जाए उसका एक सा जो है हम, यानी यहाँ इस हदीस में यह बात बताई गई है कि अफजल ज़कातुल फ़ित्र फितराना क्या है, अनाज दिया जाए, अनाज की शक्ल में दिया जाए, ये सबसे अफजल है। अगर कोई दूसरी सूरत वहाँ नहीं है, यानी अनाज देने की सूरत वहीं नहीं पाई जा रही है, या मोहताज लोग किसी दूसरे इलाके में रह रहे हैं, तो उलमा ने वहाँ जवाब की शक्ल पैदा की है कि आदमी करेंसी के रूप में भी दे सकता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात हमें बताई है वो ये कि ज़कातुल फ़ित्र की अल्लाह जो फ़र्ज करार दिया है इसकी हिकमत क्या है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान जो है इसकी तर्जुमानी करेगा हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, फ़र्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातुल फ़ित्र तुहरतन लिस्साइबि मिनल लग़्वि वर्रफ़्सि व तुअमतन लिलमसाकीन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितराने को यानी ज़कातुल फ़ित्र को फ़र्ज करार दिया, इससे रोज़ेदार उन लग़वियात और बेहयाई वाले अक़वाल व अफ़आल के गुनाह से पाक हो जाता है। यानी रोज़ा रख कर अगर कोई गलत चीज़ उनसे हो गई है, गलत चीज़ उन्होंने देख ली है, गलत चीज़ उन्होंने कर ली है, तो फितराने के ज़रिए उसका कफ़ारा हो जाएगा, अल्लाह सुबहानहु तआला उनका उन गुनाहों को जो है उसके ज़रिए धुल देंगे। और उसके बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और मिस्कीनों को इससे खाना भी मिल जाता है, और मिस्कीनों को इससे खाना भी मिल जाता है। यानी ईद का मौसम होता है कि आदमी उस दिन कम से कम जो है वो बेनियाज हो जाए, किसी के हाथ सामने जो है हाथ ना फैलाए, अपनी इज्जत को बाकी रखते हुए वो भी जो है ईद की खुशियों में शामिल हो जाए। चुनांचे यहाँ ईद का माना ये हमें समझना है कि सिर्फ आप मैं मेरा घराना खुश होना नहीं है, बल्कि समाज में मौजूद जितने भी अफराद हैं, जितने भी तबके के अफराद हैं, सारे लोग जब खुश होंगे, सारे लोग जब खुशी में शामिल होंगे, सही ईद तभी होगी। चुनांचे इस्लाम हमें उसी की तालीम देता है इस फितराने की शक्ल में। अब हम इंशाअल्लाह आते हैं कि आदाब ईद। अगर कोई, यहाँ एक बात मैं बताना चाह रहा हूँ कि ईद से पहले कोई नहीं देगा, यानी ईद के बाद अगर आप देंगे तो सदका होगा, लेकिन आपको देना है, इसको याद रखें। ऐसा नहीं कि ईद हो गई तो फिर चलिए उसको छोड़ देंगे, नहीं, ईद के बाद आपको देना है, लेकिन वो सदक़े के इसमें शुमार होगा, फितरे के इसमें शुमार नहीं होगा। चुनांचे माज़ समाइन ईद के कुछ आदाब को आप लोगों के सामने रखकर बात को ख़त्म करेंगे, क्योंकि आज इंशाअल्लाह हदीस और दुआओं का मुसाबका भी है। तो उसमें से सबसे पहला जो अदब है वो ये कि जैसे ही हम शव्वाल का चांद देखते हैं या शव्वाल के चांद दिखने का ऐलान होता है,
تکبیرات ہمیں کہنا چاہیے, تکبیرات کہنا چاہیے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے وَلِتُكْمُلِ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. نہیں, جیسے ہی تمہارے روزوں کی عادت پوری ہو جاتی ہے, جیسے معلوم ہوتا ہے کہ شوال کا چاند دکھا, تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے. چنانچہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, یہ ہمیں اس کا ورد کرتے رہنا چاہیے. بیٹھے اٹھے کھڑے ہو کسی بھی حالت میں ہم کہتے رہنا چاہیے, یہاں تک کہ ہم جائیں عیدگاہ جائیں. عیدگاہ جانے کے بعد نماز کے لیے امام کھڑے ہو جائیں, تب تک ہمیں کیا کرنا ہے؟ یہ تکبیرات کہتے ہی رہنا ہے. آپ زور سے کہیں گے آپ کو آزادی ہے, آپ دھیرے دھیرے کہہ رہے ہیں آپ کو آزادی ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. دوسری جو چیز ہے وہ یہ, نماز کے لیے ہم نکلنے سے پہلے, یہ تو کہنے کی چیز نہیں لیکن پھر بھی آداب میں سے وہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم غسل کر لیں. غسل علماء نے اس کی دو رائے, علماء نے کہا کہ آدھی رات کے بعد غسل جو ہے عید کا غسل شمار ہوگا, اور کچھ علماء نے کہا کہ فجر کی نماز کے بعد غسل کیا جائے. بہرحال جو بھی ہے آپ اس کو یاد رکھ لیں کہ غسل عید کا کر لینا بہت ہی اچھا ہے, اور اللہ نے جو بھی لباس ہمیں دیا ہے اس میں سے اچھا لباس نیا ہے تو اور بھی اچھا ہے. اگر آپ کے پاس نئے لباس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے تو جو بھی لباس ہے اس لباس میں ضرور جو ہے اچھا لباس پہن کر عطر لگا کر یعنی خوشبو کے ساتھ ہمیں عیدگاہ کی طرف جانا چاہیے. چنانچہ معزز سامعین, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عیدگاہ کو جانے سے پہلے غسل کیا کرتے تھے, اور اسی طریقے سے ابھی ہم منانے والی عید جو ہے عید الفطر ہے, چنانچہ گھر سے روانہ ہونے سے قبل طاق عدد میں کھجوریں کھا کر جانا مسنون ہے. طاق عدد مطلب آپ ایک کھائیں, تین کھائیں, پانچ کھائیں, جیسے آپ کی مرضی آپ کھا سکتے ہیں. چنانچہ طاق عدد میں ہمیں کھانا چاہیے. چنانچہ حدیث میں آتا ہے انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یغتو یوم الفطر حتی یاکل تمرات ویاکلہن بطرن, یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے لیے نہیں نکلتے تھے یہاں تک کہ آپ کھجور کھا لیتے, اور آپ کھجور جو ہے طاق عدد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تناول فرماتے تھے. اور عیدگاہ کو جانا کیسے بھی آدمی جا سکتا ہے جیسے وسائل ہو, لیکن ممکن ہے تو بہتر یہ ہے, افضل یہ ہے کہ آدمی جو ہے پیدل جائے عیدگاہ کو, پیدل جائے. یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا کی سنت ہے. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الی العید ماشیا ویرجی ماشیا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جبکہ سواری تھی نا آپ کے پاس, اونٹی تھی, جا سکتے تھے اونٹی پر, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پیدل جو ہے عیدگاہ کو جاتے اور پیدل عیدگاہ سے واپس آتے تھے. چنانچہ اس کو بھی ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے. اور عیدگاہ کو جب ہم جائیں گے تو ہمارے پورے گھرانے کو لے جانے کی کوشش کریں. اگر عید کی نماز جو ہے گراؤنڈ میں پڑھی جاتی ہے, میدان میں پڑھی جاتی ہے, یا گاؤں کے باہر پڑھی جاتی ہے, مسجد میں اس کی گنجائش نہیں ہو سکتی, لیکن آپ باہر اگر نماز پڑھتے ہیں تو سارے لوگوں کو عید کی نماز میں شامل ہونے کے لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یہاں تک کہ جو حیض والی عورتیں, نفاس والی عورتیں تھیں, ان کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ تم بھی آ جاؤ, لوگ جو مسلمانوں کی دعا ہے اس دعا میں کی برکت میں کم سے کم تمہیں شامل ہو جانا چاہیے. مسلح میں تو وہ نہیں رہیں گے لیکن جب دعا ہوگی اجتماعی دعا تو اس میں وہ ضرور شامل ہو جائیں گی. اور اسی طریقے سے معزز سامعین, عیدگاہ نماز, عیدگاہ جو عید کی جو نماز ہے, علماء کے کئی اقوال ہیں, کئی اقوال میں سنت مؤکدہ بول کے بھی ہے, واجب بھی ہے, اور کچھ لوگ فرض عین کے حد تک بھی جو علماء نے کہا ہے. جو بھی ہے عید کی نماز کی اپنی اہمیت ہے, لیکن بہت سارے لوگوں کو یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ خاص کر عرب ممالک میں رہ کر جو دوسروں کو دیکھ دیکھ کر عادی ہو گئے ہیں, وہ سمجھتے ہیں عید کی نماز جو ہے اتنی ضروری نہیں ہے تو وہ گھر پر بیٹھے رہتے ہیں. بالکل یہ اچھی چیز نہیں ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کبھی بھی گھر پر نہیں بیٹھے رہے. اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کا گناہ اس کے ذمے ہوگا, آپ کے ذمے نہیں ہوگا. چنانچہ عید کی نماز حتی الامکان ادا کرنی چاہیے. چنانچہ معزز سامعین, تکبیرات آپ سے کہہ دی گئی ہیں, اور اسی طریقے سے عید کی نماز سے پہلے کوئی نماز نہیں, اور نہ ہی عید کی نماز کے بعد کوئی نماز, نفل کوئی نماز نہیں. چنانچہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان النبی خرج یوم الفطر فصلى رکعتین لم یصلی قبلها ولا بعد. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عید کی دو رکعت نماز پڑھے, عید کی
دو رکعت نماز پڑھے، نہ پہلے آپ نے نماز پڑھی اور نہ ہی بعد میں آپ نے نماز پڑھی، چنانچہ اس کو بھی ذہن نشین کر لینا چاہیے۔ اور نماز عید کی جو نماز ہوتی ہے اس میں کوئی اذان اور اقامت نہیں ہوتی، یہ آپ سب کو تجربہ ہے۔ بہرحال جو بھی چیزیں ہیں یہ مختصر طریقے سے، وقت پورا نہیں ہے، مختصر طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے رکھا گیا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ فطرانے کے تعلق سے اور عید سے تعلق سے اور سارے کئی سوالات آپ کے ذہن میں ہو سکتے ہیں، آپ ضرور معلومات حاصل کریں، اور جو بھی آپ کے پاس قریبی اہل علم ہیں ان سے آپ رجوع کریں اور صحیح چیزیں جو ہے ان سے معلوم کرنے کی آپ کوشش کریں، اور عید کو اچھے طریقے سے آپ منانے کی پوری بھرپور کوشش کریں، اور فطرانہ جو ہے ضرور آپ ادا کریں، کیونکہ فطرانے سے ہمارے خود اپنے جو لغو اور بیکار کی باتیں روزے کی حالت میں ہوئی ہیں اس کی تلافی ہوتی ہے، اور الحمدللہ غریبوں کے لیے کھانے کا انتظام بھی ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے قیام کو، ہمارے سیام کو قبول فرمائے، اور ہماری ہر نیکی جو رمضان کے مہینے میں ہم نے کی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرف قبولیت سے نوازے۔ آمین۔ وجزاکم اللہ خیرن، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب انشاءاللہ اس سے پہلے بانٹا گیا تھا ایک پیپر جس میں 5 حدیثیں تھیں اور 5 دعائیں تھیں۔ کون کون تیار ہیں؟ گفٹس نکلی، باہر نکلی، تیاری اے حسن، ہاں سناتے حدیث ہے، سناتے ہیں، سنا دل کو بیٹھ جاؤ، چلو پہلے سناؤ، اٹھے اٹھو سناؤ، بسم اللہ بولو، اٹھو، تین حدیث ہیں، تین دعائیں سناؤ، کتنے سناتے ہیں؟ تین حدیث، تین دعائیں، سنو، بسم اللہ، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، کب کرتے دعا ہے؟ یہ دعا لائنۃ القدر، اوکے چلو، ذهب الظما وابتلت الروكو وثبت الاجر ان شاء الله، یہ کب کرتے ہیں؟ یہ رمضان کو، روزہ کو لے بات، اوکے ہاں چلو، افطر عندكم الصائمون وغشيتكم رحمه وأقلت أماكم الأبرار وتنزلت عليكم الملائكة، الظلم ظلمة يوم القيامة، قل آمنت بالله ثم استقم، ثم استقم، ثم استقم، وجبت النار بالشهاوة وحفت الجنات بالمكاره، جزاك الله خير، مشكور مشكور، کیا ہونا بیٹا تجھے؟ اب نیند اڑے، چلو اچھا، دوسرے کون ساتھی ہیں؟ ہاں ماشاء اللہ، چلیے چلو بیٹا، دو حدیث تین دعائیں سنا، اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ما شاء الله ما شاء الله، دیکھیے زبردست دعا بھائی، ہاں یاد کرنا چاہیے ہم سب کو، ہاں یہ بہت زبردست دعا ہے، آپ کے سارے قرض سارے مسائل حل کرنے والی دعا، اللهم اغفرني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك، آپ اس کو گاٹھی باندھ کر رکھ لیں، یاد کر لیں، سارے مسائل کا واحد حل یہ دعا، ما شاء الله زبردست حدیث، ہاں دیکھیے اچھی تلقین ہے، یعنی جو بھی جن کا وقت استحضار جس کو کہتے ہیں، یعنی موت کے قریب جن کے سکرات میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو کیا تلقین کرنا چاہیے ہمیں پیار سے، لا الہ الا اللہ، چلو لا الہ الا اللہ بولو، لا کوئی بات نہیں، آرام سے، ہاں ذرا ہیلپ کرو بھائی، کون تو بھی، ہاں سب ماشاء اللہ ماشاء اللہ مبرو، کیا بیٹا تم نے کون سا ہونا، کمپاس ہے، ہاں یہ چھ، ہاں آجا آجا چلو ادھر آیا پائی، مبروک مبروک، چلے اور بچے کون ہیں، ہاں چلو آپ چلیے،
شروع سے پورے توجہ دلا کے اللہ جزائے خیر دے نوجوان کو اس سال بار بار یاد دلا کے بالآخر الحمدللہ سکسیس ہوئے اس پہ. چلو بیٹا کھڑے کو بولنا, آپ تین دعائیں سناؤ, دو حدیث سناؤ. اللهم الحمد لله سنا دي اپ کا حلالك عن حرامك وحرامك عن حلالك. مبروك مبروك يا صاحب. راي کیا بیٹا کون سا تم کا؟ بسم الله. چل اپ کون سناتا ہے؟ چل سنا دو حدیثاں تین دعائیں دو. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. ذهب الزمان وابطلت الملوك وأصابت الأجر إن شاء الله. أفطر عندكم الصائم وغشيتكم الرهب وأكل طعامكم الأبرار وتنزلت عليكم الملائكة. الظلم ظلمة يوم القيامة. الظلم ظلمة يوم القيامة لا يريبك إلا ما يريبك. كيف اسكا معنى لا يريبك إلا ما يريبك؟ دوٹ نیسو اسے چھوڑ کو دوٹ نیسو کام کرو. اوکے سمجھے کہ نہیں؟ چلا تو سے یہ لیتا ہوں لیتا ادھر آ بیٹا ادھر آ بیٹا آپ ہلو بیٹا تین حدیث سنائیے دو دعائیں سنائیے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللهم إني أسألك الرضا والتقى والتقى والعفاف اللهم اغفرني اللهم اغفرني بحلالك عن حرامك بفضلك ما شاء الله ما شاء الله. مبروك مبروك. اي ادرا بیٹا ادرا آپ آئیے بزرگ مبروک مبروک. اور کون ہے بھائی؟ ماشاء اللہ. چلو بیٹا پورے بچے تھے بڑے میں بنانا نہیں کہا بھائی تم لوگ ہاں نوجوان ہے اوکے بچے دیا جائے حوصلہ نہ چلیے. حدیث پورے حدیث یاد کریں پورے کمپلیٹ ہے سنا ہوا تھا الظلمات يوم القيامة ظلمات يوم ما شاء الله لا يريب إلا ما يريب ما شاء الله حجبة النار بشهوة وعفة الجنة وعفة الجنة بالمكار بالمكار. لكن ما تقول لا إله إلا الله آمنت بالله ثم استقام. ما شاء الله ثم استقم. جزاك الله خير. مبروك مبروك مبروك. أبدو آجي آخري کون سنا نوجوان آپ بولیے آپ دو حدیث دو یہ سنائی. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن علی بن ابی طالب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الدعاء القرآن. اچھا اور دوسری حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول. ماشاءاللہ دعا افضل دعا سورۃ فاتحہ الحمد للہ رب العالمین
پوری دعا مطلب تحلیل ہوا دوسری رب جانی مقیم الصلاة و منظریت ربانا تقبل دعا ربانا خیر دی والے والے دعی عبد المحمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ حدیث حدیث ہے دعا دعا ہے چاہے یہ ہو کوئی اور سنانچہ بزرگ کو جو ہے ضرور اس کا یہ ہونا چاہیے ہمیں آئے بھائی آپ کے ہاتھ میں کتنے نوازے ہوں گے ان کے چلے سبحانك اللهم بحمدك واشهد ان لا اله الا انت جزاكم الله خيرا بارك الله فيك ها